ګوره شپچه جن تاور شي ګوران اشد کله دشي پیدا مودا اور شمو چ ټوریشت نقصان خارانه عوام ور بهګي پچی خارانه عوام شوبچار زمیندار سه کی یوریا والے چر تګر ګوره والے چر ګوره ازارانه حساب امیدنا ګورنګن زمیناتن بسکرن ایم یوریا استعمال کر ګوږي شي کی شمو چ ټور مسله مور چ بچینی یی یی چینی ام سی چیک پوسټ ته سه مګا واشوکا بشمول خارانه روزانه مډی چی کمشنر صاحب خدمت حاضر بود کمشنر صاحب دبو دغن کیا یا یی مسله بوا چی بهګي جبکی گوما ایتنا مسئلہ کرے بھائی گن شگ پتہ مشو میں لوڑن گا منا کنا ایت کلینڈر ہم گون گون دے گون ڈرائیور تے ہم زری لو قرن تے شنا اپ خورا کے مسئلے بھی تھا پے مسئلے بھی اور نی چیز روڈ سر 17 تاریخ دالی چیک پوسٹ ہم میں چینی ڈیلر کے رشتہ کے دشانے سیز دے ٹرک شان داشتا اور اے ہم لیگل ہے نا اے پخارا نے خاطر ائے گن خارا نے عوام ائے گن تمام اور سہولت دے خاطر ہیں انچو مو واجب کنی کہ خارا نے اگر یہ بورے کے یہ دیما دو واشو ڈسٹرک امرو تو ما کے دیگر دیگر کلیئر رہو تو واشو کر بشرا کم میں یہ ائی دے سر اور ائی دے دا پاس درو چھ پتہ ہے میں سٹاکر یہ شان داشتا گنتش ہم ڈرائیور ہم کوارن لیازا چینی ہے بورا نم پیڑا بھائے گن اور ایک اپا من گوشی نگر شی دو پت شمرو چھ پد یہ میں ٹرک کلا نہ بوت چینی ہے بورن پیڑا بوت شی تمام تر ذمہ داری ضلع انتظامیہ ہے مشا حکام میں بالا وزیر اعظم پاکستان ش وزیر اعلی بلوچستان چیف سیکرٹری بلوچستان کور کمانڈر بلوچستان اجازت برسی اونا شودنا بلن تاکہ بین دن عوام میں ہم خدمت بھی تمہیں ڈیلر نے سنگلنگ کے نام سر برا ہم میں خارا نے تاجران اور ڈیلر نے سزا پائے دن بڑے ہیں بچے کے مختلف ہے موشکتا ہے کہ ذرائع میں بھوتا کہ رپورٹنگ میں بھوتا کہ خاران تا چینی کا تا سنگلنگ بھی اور دومی گپے ہم واضح کرنی کہ خاران ہر کجا ہم گاڑی انچر بھی شاہ رہتا شہدو پت اگر کس سے شد دیکھے ایک روٹ استعمال کو سنگلنگ تا ہو رہا باقی دائی خلاف قانونی کاروائی بھی ضلع انتظامی اور ضبط کر دائی خلاف کیس ہم پکا اور ناجائز طریقے ہے ہم بر ایشی نمنا اور نہ میں برداشت کرن کہ ہم ایک تاجر برادری یہ دا پورا 10,000 ہم دکاندار اس میں مکمل بھرپور مزمت ہے کہ وہ مناجس طریقے ہے ہم تو ٹرک کا نچ پر ہم لوگ لے کہ ہم دا دارو پاس دا پاس دو روز وہ دا چیک پوسٹ داشتا کے دشن فوری پیلا دین اور من تمام ہم ذمہ دار کے نام گتن ششن من پرزور دوارے دا پیلی کریں کہ ہم فوری شان اپ ایلا بدے تو اگر ایلا نہ دے کے صورت تا تو ہمارا مجبور مکرن انچو ایدا فورن بعد اموتی ایک لایمل جوڑ کرن ایتا بالکل مظاہرہ بیت ریلی امم کشن شٹر ڈاؤن اٹالم